سوال پوچھا گیا کہ وجد میں آ کر دستار کی بے حرمتی کرنا اور چادر ہلا کر لوگوں کو چھلانگیں لگوانا کیا قرآن و حدیث سے ثابت ہے؟ تو سب سے پہلے تو یہ بات سماعت فرمائیں کہ قرآن و حدیث کی روح سے وجد ثابت ہے، اور انشاءاللہ العزیز آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر اس پر پورا آپ انشاءاللہ العزیز 2-3 گھنٹے کا پروگرام دیکھیں گے کہ وجد کیا ہے، کیسے ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے، وجد میں کیا کیا صورتحال ہے، یہ سارے انشاءاللہ العزیز آپ وزٹ کریں ہمارے یوٹیوب چینل علوم و معارف کو، انشاءاللہ العزیز وہاں پر آپ کی وجد کے سارے علامات اور سارے ان کی حیثیت آپ کو پتہ چل جائے گا قرآن و حدیث اور فقہا کی اقوال کی روشنی میں۔ رہ گئی یہ بات کہ دستار گرنا بے حرمتی ہے یا نہیں ہے، تو ایک بندہ اگر معذور ہوا اور عذر کی حالت میں اس کی دستار گر گئی تو یہ دستار کی بے حرمتی نہیں ہے۔ بسا اوقات ہم اپنی دستار کو سر سے اتار کر نیچے زمین پر رکھ لیتے ہیں اور وضو کرنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن ہماری نیت اس میں بے حرمتی کی نہیں ہوتی، فلہٰذا یہ بے حرمتی نہیں ہے۔ دستار اگر عذر کی وجہ سے گر جائے، اب میں آپ کو انشاءاللہ اس میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ جس پر حالت وجد آ جاتی ہے تو وہ معذور ہوتا ہے، یعنی کل مرتعش ہوتا ہے۔ جیسے ایک بندے کو راشے کی بیماری ہو، ایک بندے کا سر ہلتا رہتا ہے، راشے کی بیماری ہو، آپ ان کے سر پر امامہ رکھ دیں اور سر ہلتا ہلتا اگر امامہ گر گیا تو کیا آپ ان پر فتویٰ لگائیں گے کہ آپ نے دستار کی توہین کی؟ نہیں، ہرگز نہیں، وہ دستار کی توہین نہیں ہے، بلکہ وہ ایک عذر کی وجہ سے ہے۔ اسی طرح اگر ایک بندہ چادر ہلاتا ہے تو وہ چادر اسی لیے نہیں ہلاتا کہ کوئی ان کو ڈانس کی کوئی تکنیک بتا رہا ہے یا ان کو اچھلنے کودنے کی کوئی ترکیب یا ٹیکنک بتا رہا ہے، بلکہ چادر ہلانے سے مراد اور مقصد ان کی توجہ کرنا ہوتا ہے۔ اور توجہ کے بارے میں بھی انشاءاللہ میں آپ کو بتا دوں گا کہ توجہ کی کئی اقسام ہیں، جو صرف متوجہ ہونے سے بھی ہو جاتا ہے، کبھی اشارے سے بھی ہو جاتا ہے۔ بس صرف توجہ کی ایک ہی حیثیت میں آپ کو آج کی اس سوال کے جواب میں کہہ دوں گا کہ وہ کون سا وجد تھا، کون سی توجہ تھی کہ جب ڈوبے ہوئے سورج کو ایک ہی انگلی کے اشارے سے واپس پلٹایا، اور وہ بھی کیا توجہ تھی کہ جو ایک ہی انگلی کے اشارے سے چاند کو 2 ٹکڑے فرمایا، اور وہ بھی کیا وجد تھی جو دور بیٹھے ہوئے لوگوں کی طرف اشارہ فرمایا، فلان گرا ہے، جھنڈا ان کے ہاتھ سے گرا ہے، فلان نے اٹھا لیا، اب فلان کی وجد سے فلان ہوگا، اور وہ بھی کیا وجد تھا کہ جب سیدنا علی المرتضیٰ کو فرمایا کہ فاتح خیبر تو ہی ہوگا، وہ اتنا وزنی انہوں نے وہ اپنا ڈھال اٹھایا، اور وہ دروازہ جو 3 مہینوں تک ٹوٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، تو ایک توجہ سے ان کا دروازہ توڑ دیا تھا۔ تو یہ سارے حالات ان کے ہیں۔ اب آپ یہ بھی سوال پوچھ سکتے ہیں کہ یہ بھی کیا بات ہوئی کہ ایک بندہ سورج کی طرف اشارہ کر لے اور سورج کو نہ چاہ دے؟ لیکن حضور ہمارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پنکھوڑے میں، اپنے اس مہد میں تھے، اور چاند کی طرف اشارہ کرتے ہوتے تھے تو دائیں سے بائیں اور بائیں سے دائیں، اور چاند کو انشاءاللہ عزیز اس چپٹر پر ہمارا ایک موضوع موجود ہے۔ لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ حالت وجد میں اگر کسی کی دستار گر جائیں تو یہ دستار کی بے حرمتی نہیں ہے، یہ عذر کی وجہ سے وہ دستار ان کی گری ہے۔ تو عذر کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایک بندے کے ہاتھ سے قرآن عظیم الشان ایسے ہی چھوٹ کے گر گیا، تو کیا آپ ان کو یہ بتائیں گے کہ اس نے قرآن کی بے حرمتی کی؟ نہیں، ان کے دل میں کبھی قرآن کی بے حرمتی نہیں ہے، لیکن وہ معذور ہے۔ اچھا چلو یہ بھی بتا دیں، آپ دوسری منزل میں رہتے ہیں اور نیچے قرآن عظیم الشان اور حدیث پہلی منزل میں ہے، تو آپ ان کے اوپر جا رہے ہیں، کیا یہ قرآن کی بے حرمتی نہیں ہے؟ اور آپ جہاز میں جا رہے ہو اور اتنے سارے مقدس اوراق نیچے پڑے ہوں، آپ تو ان سے اوپر جا رہے ہو، کیا یہ ان کی بے حرمتی نہیں ہے؟ لیکن یہ ساری بے حرمتی اسی لیے نہیں ہے کہ یہ بے حرمتی کے زمرے میں اسی لیے نہیں ہے کہ یہاں پر عذر موجود ہے، اور عذر کی وجہ سے بے حرمتی نہیں ہوتی۔ سلسلہ لیے سیفیہ کی ناطے منقبتیں و بیانات و دیگر معلومات سے آگاہ رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں۔